أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. حضرات، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ مرتد وسیم رضوی نے جس طریقے سے قرآن پاک کی توہین کی اور قرآن پاک میں جہاں کے اوپر ایک زیر و زبر بھی ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتا ہے 26 آیتوں کو نکالنے کی کوشش کی، اسی مرتد وسیم رشدی نے، اس کو رضوی نہیں بلکہ وسیم رشدی کہیے، وسیم رشدی نے جس طریقے سے حضور سرور کائنات کے لیے جو گندے لفظوں کا استعمال کیا ہے صرف چند سستی شہرت کے واسطے، چند ٹکے کے واسطے. میں اس وقت نجف اشرف عراق میں ہوں، بھرپور طریقے سے پوری جہان تشیع میں اس کی مذمت ہو رہی ہے، اور میں بھرپور طریقے سے آل انڈیا شیعہ پرسنل بورڈ کے حوالے سے مرتد وسیم رضوی کی اس بیان کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، اور انشاءاللہ انڈیا آنے کو بعد میں باقاعدہ قانونی کاروائی بھی اس کو پر کی جائے گی. آپ جہاں جہاں کو پر ہوں، میرا یہ میسج ہے، میرا یہ پیغام ہے کہ اس وسیم مرتد کے خلاف صدائے احتجاج بلند کیجئے، اس لیے کہ ڈنمارک میں رسول اللہ کے لیے ایک چھوٹا سا آرٹیکل لکھ دیا گیا، ایک چھوٹا سا وہاں کے اوپر تو زبردست طریقے سے پروٹیسٹ ہوا، اور انہوں نے ایک کارٹون بنا دیا تھا ڈنمارک میں، تو اس کو لے کے تاریخی احتجاج لکھنؤ میں ہوا. آج لوگ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، آج کوئی صدا احتجاج تک کے بلند کرنے والا نہیں ہے. لہذا چاہے شان رسالت ہو، چاہے شان اہل بیت ہو، چاہے قرآن پاک کی عظمت ہو، ہم بھرپور طریقے سے اس کے اس بیان کی مذمت کرتے ہیں، اور ان آر ایس ایس کے لوگوں کی بھی مذمت کرتے ہیں، ان سوامیوں کی بھی مذمت کرتے ہیں جو وسیم رشدی کا ساتھ دے رہا ہے. میں بھرپور طریقے سے ان سب حضرات کی مذمت کرتا ہوں، اور پوری طریقے سے ہم اس مرتد سے مقابلے کے واسطے تیار ہیں. فقط والسلام.